الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل لیٹ اس فریش اپ. فرینڈز کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. پہلے کی طرح تو پھر آپ لوگوں کو ضرور کر رہی ہوں لیٹ اس فریش اپ میں بہت ہی پیاری سی ویڈیو. آج کے ویڈیو میں آپ کو بہت ہی خوبصورت بیبی فراکس کے ڈیزائنس دکھانے والی ہوں، سمپل کیجوئل. اگر آپ چاہیں تو ان تمام فراکس کے ڈیزائنس کو بچوں کو گھر میں بھی پہنا سکتے ہیں. اگر آپ چاہیں تو یہ بھی ڈریسز 11-7 کے اچھے بچوں کو پونیے کر کے اچھا سا سینڈل پہنا کے اور فارمل ڈریسز کے طور پہ اس کو یوز کر سکتے ہیں. باہر بھی جاتے ہوئے پہنا سکتے ہیں، پارٹی میں بھی پہنا سکتے ہیں. بہت ہی سمپل، بہت ہی کمفرٹیبل سے بیبی فراکس کے خوبصورت ڈیزائنس آج کے اس ویڈیو میں موجود ہیں آپ لوگوں کے لیے. تو فرینڈس، ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیں تاکہ تمام تفصیل اور ڈیزائنس آپ دیکھ سکتے ہیں بیبی فراکس کے. اور مجھے کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو آج کے یہ ڈریسز کیسے لگے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو ضرور پسند آئیں گے. ویورز، بیک گراؤنڈ کے شور کے لیے معذرت چاہتی ہوں. اگر آپ لوگ مزید اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں میسج کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے تو اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. سبسکرائب کے ساتھ میرے بیل آئکن کو ضرور پریس کیجیے تاکہ نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے اور آپ لوگ سب سے پہلے میری ویڈیوز کو دیکھ سکتے ہیں. تو فرینڈز، اب میں چاہوں گی اجازت، نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ لوگوں کے لیے بہت جلد. آپ لوگوں نے ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھنا ہے اور مجھے اجازت دیجیے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اللہ حافظ. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.